السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما. تو إن شاء الله آج هم آيات نمبر 31 سے آگے پڑھیں گے. بسم الله الرحمن الرحيم. शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى والجبال أرساها و اور الجبال پہاڑوں کو أرساها جمع دیا اس پر اور اس پر پہاڑوں کا بوجھ رکھ دیا ارسا کا مطلب ہوتا ہے ثابت رکھنا پہاڑ زمین میں میخوں کی طرح ٹھوک دیے گئے جیسے کشتیوں کے لنگر باندھ دیے جاتے ہیں متاع لکم ولانعامکم متاع سامان زیست لکم لیے تمہارے ولانعامکم و اور لی لیے انعامکم تمہارے چار پایوں ولانعامکم اور تمہارے چار پایوں کے لیے یہ سب کچھ تمہارے اور تمہارے چار پایوں کے فائدے کے لیے کیا ہم نے اس سے پہلے پڑھا تھا کہ اللہ نے کیا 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 رفع سمکہا فسواہا واغطش لیلہا واخرج ضحاہا والارض بعد ذلك دحاہا اخرج منہا ماءہا ومرعاہا والجبال ارساہا تو یہ سب صرف ہمارے لیے نہیں بلکہ ہمارے مویشیوں کے لیے بھی ہے یعنی اللہ تعالیٰ نے صرف ہمارے لیے چیزیں نہیں بنائی صرف ہمارے لیے زمین کو ہموار نہیں کیا بلکہ ہمارے ساتھ ساتھ اور مخلوق بھی ہے زمین پر اس کا بھی اس پر حق ہے ہمارے مویشیوں کا بھی اس پر حق ہے ان کے لیے بھی غذا کا سامان مہیا کیا اور ان کے لیے بھی پہاڑوں کو جمایا گیا اور یہ زندگی کی ساری رونقیں جو اللہ نے انسانوں کے لیے رکھی ہیں ایک دن آئے گا جب یہ سب ختم ہو جائیں گی فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى فَإِذَا بس جب جاءت آئے گی الطامة آفت الکبرا بڑی پھر جب وہ ہنگامہ عظیم برپا ہوگا طامة طا میم میم سے بنا ہے جس کا مطلب ہے پانی سے بھرا ہوا اور ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر اس کا لفظی معنی کیا ہے ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر پانی سے بھرا ہوا اور طامة ایسی آفت کو کہتے ہیں جو ساری آفتوں پر حاوی ہو سب مصیبتوں پہ بھاری ہو اور طامة الکبرى یعنی طامة بذات خود بھی بڑی مصیبت ہے اور اس کے ساتھ جب لفظ الکبرى لگ گیا تو پھر اس سے بڑی مصیبت اور کیا ہوگی اشارہ ہے قیامت کی طرف پھر جب وہ ہنگامہ عظیم برپا ہوگا وہ آفت جو سب پر چھا جائے گی ایسی مصیبت جو کہ ٹالے نہ ٹلے گی یوم یتذکر الانسان ما سعا یوم اس دن یتذکر یاد کرے گا الانسان انسان ما جو سعا اس نے کیا یا اس نے کمایا جس دن انسان یاد کرے گا جو اس نے کوششیں کی ہوں گی ما سعا سعا کہتے ہیں کوشش کرنے کو جس میں بھاگنا لازم نہیں ہوتا لیکن عموماً جب انسان کوئی کوشش کر رہا ہوتا ہے تو بھاگ دوڑ بھی ساتھ ہی شروع ہو جاتی ہے یعنی سعا ایسی کوشش کے لیے استعمال ہوتا ہے جس میں شوق بھی ہو اور جس میں انسان کی مرضی بھی شامل ہو جیسے حج میں جو سعی کی جاتی ہے جس میں بھاگا تو نہیں جاتا وہ تو ایک مخصوص ایریا ہے جس میں تیز چلا جاتا ہے اس چلنے میں اگرچہ مشقت ہوتی ہے لیکن ایک محبت بھی ہوتی ہے ایک شوق بھی ہوتا ہے اور ایک خاص مشغولیت نظر آتی ہے
जैसे तेज तेज किसी खास काम के लिए जा रहे हों, हालांकि कोई काम नहीं होता, सिर्फ अल्लाह को राजी करने के लिए दौड़ रहे होते हैं, जो कि इस बात का सिंबल है कि अल्लाह के खातिर अगर दौड़ना पड़े किसी ऐसे काम के खातिर जिसका बज़ाहिर सामने फ़ायदा नज़र ना भी आए या फौरी फ़ायदा नज़र ना भी आए तो भी दौड़ें। यौमा यतज़क्कर अल-इंसानु मा सअ, और एक कोशिश और एक सही है इंसान की जो कि वो दुनिया के कामों के लिए करता है। हमने इस ज़िंदगी को किन कामों में लगाया ये कल क़यामत के दिन पता चलेगा, सब कुछ खुल जाएगा, उसे क्या करना था और क्या किया। इस छोटी सी दुनिया के लिए अपनी पूरी ज़िंदगी लगा दी या उस बड़ी सी आखिरत के लिए इस ज़िंदगी से फ़ायदा उठाया। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह हमारी ज़िंदगी को आखिरत संवारने का ज़रिया बनाए और अल्लाह हमारी दुनिया और आखिरत दोनों संवारे। अल्लाह हमारी ज़िंदगी को वेस्ट होने से बचाए। आमीन। अब मैं इंशाअल्लाह इन आयात को अरबी में पढ़ूंगी और आप इन्हें उर्दू में रिवाइज़ करेंगे। वल जिबाला अरसाहा मताअन लकुम व لي أنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى جزاك الله خيرا كثيرا سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.